बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों की नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। दोस्तों HBL बैंक ने HBL इस्लामिक होम फाइनेंस स्कीम का आगाज़ कर दिया है। ऐसे तमाम पाकिस्तानी जो HBL बैंक से इस्लामी तरीके के मुताबिक घर बनाने के लिए कर्जा हासिल करना चाहते हैं, उनके लिए वीडियो बहुत ज़्यादा अहम है। इस वीडियो के अंदर मैं आपको मुकम्मल प्रोसेस बताऊँगा। घर बनाने के लिए आपको HBL बैंक इस्लामी तरीके के मुताबिक कितना कर्जा फ्राहम करता है, कितने महीनों के अंदर आपने कर्जे को वापस करना होगा, माहाना किस्त आपने कितनी अदा करनी होगी, किन शरात ज़वाबित के ऊपर आपको ये कर्जा दिया जाएगा। सारी तफसीलात इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं। तो चलते हैं वीडियो की तफसील में। सबसे पहले नंबर पे दोस्तों हम ये डिस्कस करते हैं किन किन कामों के लिए आप HBL बैंक से कर्जा ले सकते हैं। तो नंबर 1 पे दोस्तों, अगर आप बनाया घर परचेज करना चाहते हैं तो आप घर को परचेज करने के लिए, घर को ख़रीदने के लिए कर्जा ले सकते हैं। नंबर 2 पे दोस्तों, अगर आपके पास पहले से प्लॉट मौजूद है, आपने प्लॉट ख़रीदा हुआ है और आप सिर्फ घर बनाने के लिए कर्जा लेना चाहते हैं तो आप घर बनाने के लिए भी कर्जा ले सकते हैं। नंबर 3 पे दोस्तों, अगर आप प्लॉट भी खरीदना चाहते हैं प्लस उसके ऊपर घर भी बनाना चाहते हैं तो दोनों कामों के लिए भी आपको कर्जा मिल सकता है। नंबर 3 पे दोस्तों, अगर आपके पास पहले से घर मौजूद है, आप उसको अपग्रेड करना चाहते हैं, रेनोवेट करना चाहते हैं तो इसके लिए भी आपको कर्जा मिल जाएगा। इसके बाद दोस्तों, कर्जे की लिमिट कितनी है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। कर्जे की लिमिट कम से कम 20 लाख रुपए रखी गई है, यानी आप थोड़े से थोड़ा कर्जा जो है 20 लाख रुपए तक ले सकते हैं। ज़्यादा से ज़्यादा 7,50,00,000 रुपए तक इसकी लिमिट रखी गई है। ठीक है, आगे आपके ऊपर डिपेंड करता है। आपको घर बनाने के लिए 25 लाख की ज़रूरत है, 30 लाख की ज़रूरत है, 50 लाख की, 80 लाख की, 1 करोड़ की, 1.5 करोड़ की, तो आप अपनी ज़रूरत के मुताबिक कर्जा ले सकते हैं। ठीक है, बैंक आपको बता देता है कि आप हमारी पॉलिसी को फॉलो करें, आपको कम से कम इतना कर्जा मिलेगा, ज़्यादा से ज़्यादा इतना कर्जा मिलेगा। अब इसका मतलब ये नहीं है कि हर पाकिस्तानी उतना कर्जा ले सकता है। ठीक है, ये डिपेंड करता है कि आपकी माहाना तनख्वाह कितनी है या घर के आपकी माहाना आमदनी कितनी है, उसको मद्देनज़र रखते हुए जो है बैंक आपको कर्जा देता है। बैंक डिसाइड करता है कि आपको कितना कर्जा देना चाहिए। ठीक है, तो ये चीज़ आप नोट कर लें। कम से कम आप 20 लाख रुपए तक कर्जा ले सकते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा आप 7,50,00,000 रुपए तक कर्जा ले सकते हैं। इसके बाद दोस्तों, जितना भी कर्जा आप लेंगे आपने मंथली इंस्टॉलमेंट के साथ कर्जे को वापस करना होगा। अब कर्जे को कितने सालों के अंदर आपने वापस करना है? 3 साल से लेकर 25 साल के अंदर अंदर आपने माहाना किस्त के साथ कर्जे को वापस करना है। फ़र्ज़ करें आपने 25 लाख रुपया घर बनाने के लिए कर्जा लिया है तो 25 लाख रुपया आपने 25 साल के अंदर अंदर माहाना किस्त के साथ वापस करना होगा। ठीक है, तो इसके बाद बात करते हैं जी, यहाँ पे मैं आपको बताता चलूँ और इन्फॉर्मेशन की, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ें भी मैं आपको बताने वाला हूँ। किन शरात ज़वाबित के ऊपर आपको कर्जा मिलेगा अब मैं आपको ये डिटेल के साथ बताने वाला हूँ। दोस्तों, 3 किस्म के लोग जो हैं वो कर्जा ले सकते हैं HBL बैंक से। नंबर 1 पे सैलरी पर्सन लोग, जो सरकारी मुलाजिम है या प्राइवेट मुलाजिम है, वो कर्जा ले सकते हैं। नंबर 2 पे जो सेल्फ एम्प्लॉयड लोग हैं, बिजनेसमैन, प्रोफेशनल लोग हैं, वो भी कर्जा ले सकते हैं। नंबर 3 पे जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं, जो पाकिस्तान के अलावा किसी भी दूसरे मुल्क में जॉब करते हैं, वो भी कर्जा ले सकते हैं। बात करते हैं जी सैलरी पर्सन लोगों की। अगर आपको ताल्लुक तनख्वाहदार तबके से है तो आपने 3 शर्तों को पूरा करना होगा, तब जाके आपको HBL बैंक से कर्जा मिलेगा। ठीक है, पहली शर्त यह है कि आपका शनाख्ती कार्ड बना हुआ होना चाहिए और आपके पास पाकिस्तान की नेशनलिटी होनी चाहिए। नंबर 2 पे आपकी एज 25 साल से लेकर 60 साल के दरमियान में होनी चाहिए। नंबर 3 पे मंथली इनकम जो है आपकी 50,000 रुपये तक होनी चाहिए। अगर आपकी माहाना तनख्वाह 50,000 रुपये है या 50,000 रुपये से ज़्यादा है तो फिर आपको घर बनाने के लिए कर्जा मिल सकता है। ठीक है, इसके बाद दोस्तों अब बात करते हैं जी सेल्फ एम्प्लॉयड बिजनेसमैन, प्रोफेशनल लोगों की। इसमें भी 3 शर्तें रखी गई हैं। अगर आप बिजनेसमैन हैं या सेल्फ एम्प्लॉयड हैं तो फिर भी आपने 3 शर्तों को पूरा करना होगा। नंबर 1 पे आपके पास शनाख्ती कार्ड बना हुआ होना चाहिए, आपके पास पाकिस्तान की नेशनलिटी होनी चाहिए। नंबर 2 पे 30 साल से लेकर 65 साल के दरमियान आपकी एज होनी चाहिए। नंबर 3 पे मंथली इनकम जो है 1 लाख रुपए तक आपकी होनी चाहिए या फिर 1 लाख रुपए से ज़्यादा होनी चाहिए। ठीक है, अब दोस्तों बात करते हैं ओवरसीज़ पाकिस्तानी की। अगर आप ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं तो फिर भी आपने 3 शर्तों को पूरा करना होगा। नंबर 1 पे आपके पास पाकिस्तान की नेशनलिटी होनी चाहिए। नंबर 2 पे आपकी एज 30 साल से लेकर 60 साल के दरमियान में होनी चाहिए। नंबर 3 पे माहाना इनकम आपकी 4 लाख रुपए तक होनी चाहिए या फिर 4 लाख रुपए से ज़्यादा होनी चाहिए, तब जाके आपको घर बनाने के लिए कर्जा मिल सकता है। अब दोस्तों हम बात करते हैं जी कौन कौन से कागजात की ज़रूरत होगी जब आप कर्ज़ के लिए अप्लाई करेंगे।
اگر آپ کا تعلق تنخواہ دار طبقے سے ہے تو پھر آپ کو یہ کاغذات چاہیے ہوں گے: شناختی کارڈ کی کاپی، 2 تصویریں، اوریجنل سیلری سرٹیفکیٹ آپ کو چاہیے ہوگا یا پھر امپلائمنٹ سرٹیفکیٹ آپ کو چاہیے ہوگا۔ اس کے بعد 3 مہینے کی لاسٹ 3 مہینے کی اوریجنل سیلری سلپ، اٹیسٹڈ سیلری سلپ آپ کو چاہیے ہوگی، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد 12 منتھ کا آپ کو بینک سٹیٹمنٹ چاہیے ہوگا، یعنی 1 سال کا بینک سٹیٹمنٹ آپ کو چاہیے ہوگا، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد جی آپ کو 5 سال کا پروف آف بزنس یا پروف آف انکم آپ کو چاہیے ہوگا، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد بات کرتے ہیں جی اگر آپ کا تعلق سیلف امپلائڈ طبقے سے ہے یا بزنس مین لوگوں میں سے ہے تو پھر آپ کو یہ کاغذات چاہیے ہوں گے: شناختی کارڈ کی کاپی آپ کو چاہیے ہوگی، 2 تصویریں آپ کو چاہیے ہوں گی، 5 سال کا پروف بزنس آپ کو چاہیے ہوگا، بینک سٹیٹمنٹ آپ کو چاہیے ہوگا، ٹھیک ہے۔ اور اس کے بعد جی نیچے آتے ہیں اوورسیز پاکستانی جو ہے ان کو بھی چند ایک شرطیں پوری کرنی ہوگی، چند ایک کاغذات مہیا کرنے ہوں گے۔ نمبر 1 پہ تو اوورسیز پاکستانی وہ قرضہ لے سکتے ہیں جن کا تعلق تنخواہ دار طبقے سے ہے۔ اس کے بعد اگر آپ قطر کے اندر جاب کرتے ہیں، UAE میں جاب کرتے ہیں، سعودی عربیہ میں جاب کرتے ہیں، بحرین، عمان، کویت، اگر آپ گلف کنٹری کے ان 6 ملکوں میں سے کسی بھی ملک میں جاب کرتے ہیں تو آپ قرضہ لے سکتے ہیں، آپ قرضے کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد یہاں پہ انہوں نے کہا جی آپ کے پاس جو ہے پاکستانی نیشنلٹی ہونے لازمی ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد آپ کو جو ایج ہے 30 سال سے لے کر 60 سال کے درمیان میں ہونی چاہیے۔ اس کے بعد منیمم ماہانہ انکم جو ہے وہ آپ کو 4 لاکھ روپے تک ہونی چاہیے۔ اس کے بعد 5 سال کی ورک ہسٹری آپ کے پاس ہونی چاہیے، یعنی اگر آپ 5 سال آپ کو باہر ان ممالک میں سے کسی بھی ملک میں کام کرتے ہوئے ہو چکے ہیں تو پھر آپ کو قرضہ ملے گا گھر بنانے کے لیے۔ اب دوستو ہم تھوڑا سا کیلکولیشن کر لیتے ہیں کہ اگر آپ HBL بینک سے گھر بنانے کے لیے قرضہ لیتے ہیں تو آپ نے ماہانہ قسط کتنی ادا کرنی ہوگی۔ تو یہاں پہ جی سب سے پہلے نمبر پہ پوچھا گیا ہے کہ آپ ایگزسٹنگ HBL کسٹمر ہیں اور آپ تنخواہ دار طبقے سے ہیں۔ میں کہتا ہوں جی ٹھیک ہے، میں یہی ہوں، ٹھیک ہے، HBL بینک کا میں کسٹمر ہوں، ایگزسٹنگ کسٹمر ہوں اور سیلری پرسن ہوں۔ اس کے بعد پوچھا جا رہا ہے جی آپ کس کام کے لیے قرضہ لینا چاہتے ہیں۔ میں کہتا ہوں جی میں گھر پرچیز کرنے کے لیے قرضہ لینا چاہتا ہوں۔ اس کے بعد پوچھا جا رہا ہے جی آپ کتنے سالوں کے اندر قرضے کو واپس کریں گے۔ میں کہتا ہوں جی 25 سال کے اندر میں ماہانہ قسط کے ساتھ قرضے کو واپس کر دوں گا۔ اس کے بعد پوچھا جا رہا ہے جی پراپرٹی پرائس بتائیں، جو آپ گھر خریدنا چاہتے ہیں اس کی ٹوٹل قیمت کتنی۔ میں کہتا ہوں جی 20 لاکھ روپے اس کی قیمت ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد نیچے آتے ہیں تو یہاں پہ انہوں نے منتھلی انسٹالمنٹ نکال دی ہے کہ 18,687 روپے آپ کی ماہانہ قسط بنتی ہے، ٹھیک ہے۔ اب یہاں پہ جی اس کو شیڈول کے اوپر کلک کرتے ہیں تو ساری ڈیٹیل یہاں پہ انہوں نے نکال کے رکھ دی ہے۔ پروفٹ ریٹ کی بات کریں یعنی مارک اپ کی تو 12.34% انہوں نے مارک اپ لگایا ہے، ٹھیک ہے۔ انٹرسٹ ریٹ انہوں نے 12.34% رکھا ہے۔ اس کے بعد انسٹالمنٹ 25 سال کی رکھی ہے اور اس کے بعد 20 لاکھ روپے قرضہ ہے جی۔ تو جو بینک پرووائڈ کرے گا قرضہ وہ آپ یہاں پہ دے سکتے ہیں جی۔ انہوں نے کہا ہے جی یہ ساری ڈیٹیل دے دی ہے، ٹھیک ہے، آپ کے سامنے آپ اپنی اسکرین کے اوپر ساری چیزیں نوٹ کر سکتے ہیں۔ تو اس کے بعد یہ پلان انہوں نے نکال کے دے دیا ہے کہ آپ نے ماہانہ قسط کتنی جمع کروانی ہوگی، ٹھیک ہے۔ اب یہ 25 سال کا انہوں نے پلان نکال کے دے دیا ہے، ٹھیک ہے، یہاں پہ آپ دے سکتے ہیں۔ یہ تقریباً ٹوٹل انسٹالمنٹ بنتی ہے 300، ٹھیک ہے۔ تو یہ ساری تفصیلات جو کہ میں نے آپ کو بتا دی، آپ بھی یہاں کیلکولیٹ کر سکتے ہیں کہ اگر آپ 40 لاکھ قرضہ لیں گے، 80 لاکھ یا 1 کروڑ، پھر آپ کی ماہانہ قسط کتنی بنے گی۔ یہ ساری تفصیلات یہاں آ کے آپ چیک کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے دوستو۔ تو یہ ساری تفصیلات جو کہ میں نے آپ کو بتا دی ہیں، اب امید کرتا ہوں ساری چیزیں آپ کو سمجھ آ چکی ہوں گی۔ اگر آپ HBL بینک سے HBL اسلامک ہوم فائنانس اسکیم کے تحت قرضہ لینا چاہتے ہیں تو آپ اپنے قریبی کسی بھی HBL بینک کی برانچ میں جا کے اپلائی کر سکتے ہیں اور ضروری کاغذات کے ساتھ اپنے فارم کو پر کر کے جمع کروا سکتے ہیں۔ یہاں پہ ویب سائٹ کے اوپر بھی انہوں نے اپلائی ناؤ کا آپشن دیا ہوا ہے، آپ آن لائن بھی اپلائی کر سکتے ہیں۔ یہاں پہ یہ چھوٹا سا فارم دیا ہوا ہے جی۔ سب سے پہلے نمبر پہ پوچھا جا رہا ہے جی کون سے پروڈکٹ آپ چوز کرنا چاہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو اسلامک ہوم فائنانس کے اوپر میں نے کلک کر دیا ہے۔ اس کے بعد یہ اپنا نام یہاں پہ لکھیں، شناختی کارڈ نمبر یہاں پہ لکھیں، یہاں پہ اپنا شہر سلیکٹ کریں آپ کون سے شہر سے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد نیچے آئیں تو یہاں پہ اپنا جو ہے کانٹیکٹ نمبر آپ نے ان کو دینا ہے۔ اس کے بعد ای میل ایڈریس، اس کے بعد ایڈریس یہاں پہ آپ اپنا لکھیں گے اور سبمٹ کے اوپر آپ نے کلک کر دینا، ٹھیک ہے۔ تو جیسے ہی دوستو آپ کلک کریں گے اس کے اوپر، اس کے بعد جو ہے 24 گھنٹے کے اندر یا پھر 48 گھنٹے کے اندر جو فائنانس ڈپارٹمنٹ ان کا وہ آپ سے رابطہ کرے گا اور مزید تفصیلات سے آپ کو آگاہ کرے گا، ٹھیک ہے دوستو۔ امید کرتا ہوں ساری چیزیں آپ کو سمجھ آ چکی ہوں گی۔ اردو کے اندر تمام تر تفصیلات پڑھنے کے لیے لنک میں نے نیچے ڈسکرپشن کے اندر دے دیا ہے پاکستانی نیوز ویب سائٹ کا، آپ اس کو اوپن کر کے تمام تر تفصیلات اردو کے اندر بھی پڑھ سکتے ہیں۔ دوستو امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اس طرح کی مزید اچھی ویڈیو دیکھنے کے لیے بینکس نیوز چینل کو سبسکرائب کر لیں۔